وقال الله: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. وقال الله: ولله المثل الأعلى. وقال الله: إنا أعطيناك الكوثر. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم. حمد و ثنا کے بعد عزیزان گرامی قدر، جیسا کہ معلوم ہے کہ آج کے جمعۃ المبارک کا ٹاپک ہے کیف نحفظ الایمان، ہاؤ ٹو پروٹیکٹ دا ایمان، ایمان کو کیسے محفوظ بنایا جائے اور ایمان کی حفاظت کس طرح کی جائے. دنیا میں اللہ پاک نے ہمیں طرح طرح کی نعمتیں دی ہیں اور مختلف نعمتوں سے نوازا ہے. ان تمام نعمتوں میں سے سب سے عظیم ترین نعمت نعمت ایمان ہے. سو ضرورت اس بات کی ہے کہ ایمان کی حفاظت کی فکر کی جائے. یہ اللہ کی بڑی عظیم اور قیمتی نعمت ہے، اس کو ضائع ہونے سے بچایا جائے. اللہ پاک نے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کائنات ہست و بود میں مختلف انبیاء کو بھیجا اور انہیں دو چیزیں بطور خاص عطا کی اور ان کی تعلیم اور ترغیب دی. نمبر ایک ایمان، اور نمبر دو حفاظت ایمان. سو انبیاء نے ایمان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ایمان کی حفاظت کی تعلیم بھی اپنی امت کو دی ہے. حفاظت کی مختلف شکلیں ہیں اور مختلف صورتیں ہیں. نمبر ایک، حفظ الدین، دا پروٹیکشن آف دا ریلیجن. نمبر دو، حفظ الایمان، دا پروٹیکشن آف دا ایمان، دا پروٹیکشن آف دا بلیف ان اللہ ان ہز میسنجر صلی اللہ علیہ وسلم. اور نمبر تین، حفظ الاولاد، دا پروٹیکشن آف دا چلڈرن. اور نمبر چار، حفظ النفس، دا سیلف پروٹیکشن. اور نمبر پانچ، حفظ الاہل،
the protection of the family. Or number 6, Hifzul Mal, the protection of the wealth. Allah Pak ne aur Allah ki Rasool sallallahu alaihi wasallam ne na faqat iman ki hifazat aur protection ki taleem aur targhib di hai balki ye 6 cheezein jo maine bayan ki bashumul iman بطور خاص اللہ پاک نے اور اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حفاظت کی اور ان کے پروٹیکشن کی تعلیم بھی دی ترغیب بھی دی اور طریقہ کار بھی بتایا کہ کس طریقے سے اور کس شکل سے ان کو پروٹیکٹ کیا جائے لیکن ان میں سب سے پہلے ایمان کی حفاظت ہے اور دین کی حفاظت ہے جب بھی اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں کو بیان کیا اور پوری ڈیٹیل سے مینشن کیا تو وہاں اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حفظ دین the protection of the religion حفظ ایمان the protection of belief in Allah in his messenger the protection of the ایمان اس کو پہلے بیان کیا اس میں مومن کو یہ بتانا ہے اور اس کو یہ سمجھانا ہے یہ پیغام اور میسج دینا ہے کہ ہر ایک کی پروٹیکشن اور حفاظت سے زیادہ امپورٹنٹ ایمان کی حفاظت ہے اور ایمان کی پروٹیکشن ہے قرآن کریم فرقان حمید میں اللہ نے جہاں ایمان کا بتایا تو وہاں اللہ پاک نے ایمان کی حفاظت کا بھی اہل ایمان کو بتایا چنانچہ ارشاد ہوا یا ایہا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ اے ایمان والوں ایمان لاؤ اللہ اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر او بلیورز بلیو ان اللہ ان ہز میسنجر صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام کے مختلف معنی ہیں مختلف مطالب ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ ایمان والوں اپنے ایمان کی حفاظت کرو اور بلیورز پروٹیکٹ یو ایمان ایمان والوں اپنے ایمان کو محفوظ کرو ان کی ایمان کے حفاظت کا خیال کرو سو جہاں اللہ پاک نے ایمان کی بات کی تو وہاں اللہ پاک نے اہل ایمان کو ایمان کی حفاظت کی ترغیب بھی دی ہے اور یہ بھی بتایا کہ ایمان کو بچایا کیسے جائے سورہ عصر کا تو جو موضوع ہے یعنی سبجیکٹ میٹر وہ پورا کا پورا یہی ہے کہ ایمان کی حفاظت کیسے ہو اللہ پاک نے ایمان کے بعد سورہ عصر میں عمل صالح the good deeds اور پھر عمل صالح کے بعد اللہ پاک نے صبر
the patience or haq ka tazkira kiya, the truth, haq ka tazkira kiya. اور بہت آسان طریقہ بتایا کہ ایمان کی حفاظت ہوتی ہے عمل صالح سے، نیکیوں سے، اچھے کاموں سے، صابر اور شاکر ہونے سے، اور حق پر ڈٹ جانے سے. حق پر ڈٹ جانے سے، حق کو تھام لینے سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور عرض کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اپنی جان اور اہل و عیال کی حفاظت کا خیال ہوتا ہے اور ہر وقت خوف رہتا ہے، ڈر رہتا ہے، اپنی جان کا ڈر، کبھی اولاد کا، کبھی مال کا. تو حضور علیہ السلام نے ایک دعا اس سائل کو، اس آنے والے کو بتائی کہ صبح و شام یہ دعا پڑھا کر. دعا یہ ہے، بسم اللہ علی نفسی و بسم اللہ علی دینی و بسم اللہ علی نفسی و ولدی و اہلی و مالی. بسم اللہ علی دینی، بسم اللہ علی ولدی، علی نفسی و ولدی و اہلی و مالی. اب آنے والے نے، سائل، سوال کرنے والے نے حضور علیہ السلام سے صرف اپنی جان، اہل و عیال اور مال کی حفاظت کے بارے میں پوچھا اور دعا مانگی اور اپنا حال، دل کا حال بتایا. لیکن حضور علیہ السلام نے جواباً اس کو فقط اپنی جان، مال، اہل و عیال کی حفاظت اور پروٹیکشن کا نہیں بتایا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دین اور ایمان کی حفاظت کا بھی اس آنے والے اور سوال کرنے والے سائل کو بتایا. یعنی اس کا مقصود یہ تھا کہ جان کی حفاظت، اہل و عیال، مال کی حفاظت کس طرح ہو. حضور علیہ السلام نے ان کی حفاظت کا بھی بتایا، لیکن ساتھ ساتھ دین اور ایمان کی حفاظت کا حضور علیہ السلام نے اس دعا میں تذکرہ کیا اور یہ بتایا کہ مومن کو اپنی جان سے، اہل و عیال سے، مال و دولت سے سب سے پہلے ایمان کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے کہ ایمان کس طرح محفوظ ہوگا، ایمان کو کیسے بچایا جائے گا. یہ ایک میسج تھا حضور کا. اچھا، سب سے پہلے حضور علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ علی دینی. یہ جو جملہ ہے، یہ ایمان اور دین کی حفاظت اور پروٹیکشن کے لیے ہے. اس میں میسج یہ ہے کہ باقی ہر حفاظت بعد میں ہے، چاہے وہ اپنی جان کی ہو، مال کی ہو، اہل و عیال کی ہو، سب سے پہلے حفاظت ایمان کی ہے، سب سے پہلے حفاظت دین حق کی ہے. سب سے پہلے خیال مومن کو ایمان اور عقیدے کی حفاظت کا ہونا چاہیے. سو اس دعا میں حفاظت ایمان بھی ہے، حفاظت دین بھی ہے،
حفاظت جان بھی ہے، حفاظت اہل و عیال بھی ہے، اور حفاظت مال و دولت بھی ہے. بسم اللہ علی دینی، بسم اللہ علی نفسی و ولدی و اہلی و مالی. چند کلمات ہیں لیکن اتنی جامع دعا ہے جس کا پوری تاریخ میں بلکہ عربی کلام میں کوئی جامعیت کا جواب ہے ہی نہیں. ہر حفاظت اس میں آ گئی، ہر حفاظت اس دعا میں آ گئی. حضور نے فرمایا اس سے کہ یہ دعا صبح و شام پڑھا کر. چند دن ہوئے وہ پھر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا. حضور نے پوچھا اب کیا حال ہے؟ پہلے تو ڈر ہوتا تھا، جان کا، اہل و عیال و مال کا ڈر ہوتا تھا، خوف ہوتا تھا، اب کیا حال ہے؟ تو اس نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس ذات کی قسم جس نے حق کے ساتھ آپ کو بھیجا، اس دعا کے بعد اب نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر ہے، اس دعا کے بعد اب نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر ہے. کیونکہ صحابہ کو بلکہ ہر حقیقی مومن کو حضور کی دعا پر یقین ہوتا ہے. تو جب دعا پر یقین ہوتا ہے تو پھر اس دعا کا اثر بھی ہوتا ہے. حضور نے ابھی دعا سکھائی اور بتائی، اور دعا پڑھنے سے اس صحابی کا خوف اور ڈر جاتا رہا. لیکن میں نے بتایا کہ حضور نے جتنی بھی دعائیں بتائی ہیں وہ فقط دعا نہیں ہے، وہ ایک پورا پیغام اور میسج ہے، پورا پیغام اور میسج ہے. اور میں نے بتایا کہ بطور خاص اس دعا میں جو حضور نے میسج دیا وہ یہ کہ ان چیزوں کی پروٹیکشن کے ساتھ ساتھ مومن کو ایمان اور دین کی حفاظت کا بھی خیال ہونا چاہیے، اس کی بھی فکر ہونی چاہیے. بلکہ آنے والے نسلوں کی ایمان کی حفاظت کی فکر بھی ہونی چاہیے. اللہ پاک نے انبیاء کے بعد، کیونکہ حضور السلام پر نبوت اور رسالت کا دروازہ بند ہو گیا، ختم ہو گیا، تو حضور السلام کے بعد اللہ نے علماء کو بھیجا، مجددین کو بھیجا، صلحاء کو بھیجا، اور انہوں نے اپنے اپنے وقت میں اہل ایمان کے ایمان کی حفاظت کی، تاکہ جب بر صغیر پاک و ہند میں مختلف اعتقادی فتنے اٹھے، مختلف لوگ اٹھے، جن فتنوں کے ہوتے ہوئے ایمان کی حفاظت مشکل ہو گئی، ایمان کو بچانا مشکل ہو گیا، تو اللہ پاک نے اس وقت امام اہل سنت، مجدد دین و ملت، پروانہ شمع رسالت، صاحب حجت قاہرہ، صاحب حجت غالبہ، عائقہ، فائقہ، رائقہ و شائقہ، شیخ الاسلام والمسلمین الشاہ احمد رضا خان نور اللہ مرقدہ کو بھیجا، اور انہوں نے بر صغیر پاک و ہند میں اہل ایمان کی حفاظت کی، اہل ایمان کے ایمان کو محفوظ بنایا. یہ ان کا امت مسلمہ پر بہت بڑا احسان ہے. فقط بر صغیر پاک و ہند میں نہیں، بلکہ آپ کی ایمان اور حفاظت ایمان کا فیضان پوری دنیا میں عام ہوا، اور مبلغ اعظم
علامہ الشاہ عبد العلیم صدیقی رضی اللہ تعالی کو آپ نے عالمی مبلغ کی حیثیت سے منتخب کیا، جنہوں نے پوری دنیا میں ایمان بھی بچایا اللہ کے اذن سے اور رسول کی اجازت سے، اور ایمان کا نور بھی دیا. سو اعلی حضرت کا یہ بڑا عظیم احسان ہے، حضور کے عشق سے، حضور کی محبت سے، حضور کی غلامی سے، حضور کی شریعت کے نور سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کے نور سے، حضور علیہ السلام کی سنت اور شریعت کے فیضان سے، عمل صالح سے، صبر و شکر سے، حق پر ڈٹ جانے سے ایمان کی حفاظت کی. فتنے آئے، مخالف آئے، سب کچھ ہوا، لیکن اللہ پاک نے جو کام آپ سے لینا تھا وہ کام لیا، اور آپ نے تصنیف، تالیف، تحریر، خطاب، واعظ و نصیحت، غرض جس طریقے سے ممکن ہوا اہل ایمان کے ایمان کی حفاظت کی ہے. تانگ کے جب آپ کا وصال قریب تھا اور آپ نے وصایا شریف لکھے، تو وصیت میں بنیادی اور اولین وصیت یہی تھی کہ مومنوں، ایمان کی حفاظت کرنا، اور ایسے بدعقیدہ، گمراہ، بد مذہب لوگوں سے بچنا جو تمہارے ایمان کو چھین لے، معاذ اللہ جس سے تمہارے ایمان کی شمع بجھ جائے، ایسے لوگوں سے بچنا، اور ہمیشہ ان لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا، ان سے کنیکشن رکھنا جو عشق کی شمع کو فیروزاں کر دے، جو عشق کی شمع ایسی جلا دے جو پھر کئی نسلوں تک چلتی رہے، کئی نسلوں تک چلتی رہے. اپنے وقت کے بہت بڑے عالم، محدث، مفسر، علامہ صدر الافاضل، بدر الاماثل، علامہ نعیم الدین علیہ رحمت المتین ونور اللہ مرقدہ، وہ جب اعلی حضرت نور اللہ مرقدہ کے عرس مبارک کی تقریب میں حاضر ہوتے اور شریک ہوتے، تو وہاں کے در و دیوار کے بوسے لیا کرتے اور بتاتے کہ نعیم الدین کے ایمان کو بچانے والے یہ عظیم مجدد ہیں. یہ جو کمنٹس ہیں یہ کسی عام آدمی کے نہیں ہیں، یہ ایک محدث کے ہیں، ایک فقیہ کے ہیں، ایک اتنے بڑے عالم کے ہیں کہ شاید اب تاریخ اس لیول کے عالم کو تلاش کرتی رہ جائے. اچھا، علامہ اعلی حضرت کے معتقد ضرور تھے، خلفاء میں سے ہے، لیکن نہ وہ اعلی حضرت کے شاگرد تھے نہ اعلی حضرت کے مرید تھے، مرید بھی نہیں تھے، شاگرد بھی نہیں تھے، خلفاء میں سے تھے، چاہنے والوں میں سے تھے. عموماً انسان ایمان اور فیضان اور ایمان کی حفاظت کی نسبت اپنے پیر کی طرف کرتا ہے، اپنے مرشد کی طرف، لیکن صدر الافاضل نے ایمان کی حفاظت کی نسبت مجدد وقت کی طرف کی. سو آپ نے ادب رسول سے، عشق رسول سے، اتباع رسول سے، اور حضور السلام کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈالنے سے امت مسلمہ کی ایمان کی حفاظت کی ہے. اور فرماتے تھے کہ جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزوں کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ، ناز دوا اٹھائے کیوں. اور فرمایا مومن ان کا کیا ہوا کہ اللہ ہی کا ہو گیا، اور کافر ان سے کیا پھرا کہ اللہ ہی سے پھر گیا. اور فرمایا کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، اور دو جہاں سے بھی نہیں جی برا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. آپ کی یہ اشعار کیا ہے؟ یہ ایمان کی حفاظت ہی تو ہے.
इसलिए कि नाच से इश्क पैदा होता है, मोहब्बत पैदा होती है, फिर उसी इश्क और मोहब्बत से ईमान महफूज होता है। सो खुलासा ये हुआ कि हुजूर के इश्क की शमा दिल में रोशन करें, इससे ईमान महफूज होगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।